बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 13 अक्टूबर है, 2025 है। ज़ायचे में जो सियारगान की पोजीशन है, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था, शुरू दिन से मैं कह रहा हूँ कि ये जो सितारे हैं इस वक्त जो बसात बिछी हुई है, मोहरे आगे किए हुए हैं। अब मेरे ख़्याल में जो अहले नज़र लोग हैं उन्हें मेरी बात बहुत गहरी समझ आई होगी कि मोहरों वाली बात जो मैंने की थी उस सिमत में बातें आपके सामने आना शुरू हो गई हैं। आज दोस्तों, ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मरीख़ जो है इस वक्त पाकिस्तान के ज़ायचे में 8वें ख़ाने में बैठा हुआ है, बुर्ज अकरम में है और उसके साथ अतारत बैठा हुआ है। मरीख़ आज 15वें दर्जे पे सफ़र तय कर रहा है और अतारत जो है 9वें से 10वें दर्जे पे है। अब देखा जाए तो इन दोनों का हद इत्तिसाल जो शुरू हो गया है, दोनों सितारे इकट्ठे होने की सिमत में बातें आ रही हैं। मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया था कि इस वक्त जो ज़ायचे में सियारगान हैं, जिसमें ज़ोहरा जो है आज अपने हबूती बुर्ज के आखिरी दर्जे पे है और शाम तक या रात के किसी वक्त में ये बुर्ज मिज़ान में पहुंच जाएगा। जो मैंने आपसे बातें अर्ज़ की कि बुर्ज सौर और बुर्ज मिज़ान के लोग इंतहाई मोहतात रहें, ये उस सिमत में भी बात कर रहा था। और इससे अगली जो सबसे अहम बात ज़ायचे में मैं आपके साथ करूँगा, जो बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है, वो ये है कि इमरान खान साहब के ज़ायचे में आज रात के किसी टाइम पे ज़ोहरा जो है ये ज़ायचे के 11वें ख़ाने में पहुंच जाएगा। और ये जो ज़ोहरा जब यहाँ पहुँचेगा दोस्तों, बुर्ज मिज़ान में, ये यहाँ इसका अपना घर है और इमरान खान साहब के ज़ायचे का ये 11वां ख़ाना है। लिहाजा 11वें ख़ाने का जो मालिक है वो अपने घर में पहुँच जाएगा। उम्मीदों की सिमत में नतायज आना शुरू हो जाएंगे। मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि मेरे पास जो केपीके के जो वज़ीर आला बने हैं, इनका मेरे पास ज़ायचा नहीं है। लेकिन मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स में 2 बंदे तकड़े हैं। एक पाकिस्तान के ज़ायचे में इमरान खान साहब स्ट्रॉन्ग है और दूसरा अदलिया स्ट्रॉन्ग है। मैं अभी भी अपनी इस बात पे कायम हूँ। और ये जो बसात बिछी हुई है, इसमें जब मैंने अर्ज़ किया कि ज़ोहरा खान साहब के ज़ायचे के 11वें ख़ाने में जाएगा, तो मुझे ये लग रहा है कि बातें कुछ की कुछ होने की सिमत में हैं। अब बातें खान साहब को भी नए अंदाज से समझ आएंगी और उनका मकाम भी ज़ायचे में मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। याद रखिएगा मेरी बात। अदलिया मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है और उसके फ़ैसलों से अब ज़ाहिर होना कुछ ना कुछ हद तक लोगों को समझ आना शुरू होगी ये बातें। और ये जो वक्त है जो गुज़र रहा है, जिसमें मैंने आपसे कहा कि बुर्ज-जद्दी की एक शख्सियत इंतहाई मुश्किलात का शिकार है और बुर्ज-जद्दी के हवाले से मौजूदा पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म फ़ार्म 47 वाले, ये भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। और जो कहते हैं कि मर्ज़ बढ़ता गया जूं-जूं दवा की, तो इनका मर्ज़ बढ़ रहा है, मुश्किलात इनके लिए बढ़ रही हैं। और ये जो ज़ायचे में जो इन्होंने इक़दाम उठाया है 12 और 13 अक्टूबर को, ये आप समझिए इनके गले में एक रस्सी बन के लिपट जाएगा। जो मैंने पहले अर्ज़ किया कि अगर वो जद्दी के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म को पढ़ा जाए, तो पहली बात ये है उनका उनका जो सितारा है ज़ुहल वो रिवर्स है। दूसरी बात ये उनके ख़ाने अमीद का हाकिम सितारा, उनके 10वें ख़ाने का सितारा, सॉरी, जो 10वें ख़ाने का हाकिम सितारा है वो इस वक्त अपने हबूत के ख़ाने में है और उसके साथ साथ उनके 10वें ख़ाने में सूरज बैठा हुआ है जो अपने हबूत की जगह पे बैठा हुआ है। लिहाजा ये दोनों चीज़ें इंतहाई नेगेटिव हैं। तो आज और कल के दिन 12 और 13 अक्टूबर के जो दिन हैं, ये असल में वज़ीर-ए-आज़म साहब के लिए, इनकी पार्टी के लिए, इनके सियासी मुस्तक़बिल के लिए इंतहाई नहस साबित होंगे। माज़ी में मैंने इन्हीं सितारों को पढ़ते हुए आपसे अर्ज़ किया था कि ये सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात कराएँ, बहुत अच्छी बात है। लेकिन सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद मुश्किलात का शिकार हैं, क्योंकि उनके ज़ायचे में पहले ख़ाने का हाकिम सितारा और ज़ायचे के चौथे ख़ाने का हाकिम सितारा दोनों इस वक्त भी, आज 13 तारीख को भी, हबूत वाले बुर्जों में बैठे हुए हैं। लिहाजा उनसे कुछ भी नहीं हो पाएगा। जो काम करेंगे उनके लिए भी मसाइल पैदा होंगे। इसी तरह आपने देखा ये वहाँ से हो आए हैं, उसके बाद इन्होंने जो करने की कोशिश की, जो बातें करने की कोशिश की, जो भी इन्होंने बयानियाँ बनाया, और वो बयानिया जो है इनके किसी काम ना आया। और ये जो मौजूदा नए जो वज़ीर आला आज बने हैं, मैं आपको उनके बारे में एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि अगर ज़ायचे को गौर से पढ़ा जाए, तो आज ज़ायचे में
عمران خان صاحب کا ستارہ اپنے بادشاہت کے مقام پہ بیٹھا ہوا ہے، ساتھ اس کے چاند بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا خان صاحب کا یہ فیصلہ بہت دورس نتائج کا حامل ہوگا، کیونکہ ان کے ذائچے کے جو ان کا ستارہ ہے ذاتی، وہ چاند کے ساتھ اسی کے گھر میں اب بادشاہت کے مقام پہ بیٹھے گا۔ اور دوسرا اہم ترین بات میں نے آپ سے عرض کی کہ ان کے آج رات کے کسی وقت میں زہرہ جب اپنا بٹ چینج کرے گا، وہ ان کے ذائچے کے 11ویں خانے کا حاکم ستارہ ہے، 11ویں میں آ جائے گا، لہٰذا 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا حاکم ستارہ اپنی جو طاقت ہے وہ پوری استعمال کرے گا۔ تو یہ بات بھی بتا رہا ہے کوئی خاتون خان صاحب کے ذائچے میں بڑا اہم کردار ادا کرے گی۔ اب حسب سابق احباب بہت ساری خواتین کے نام لیں گے، مجھے اس خاتون کا نام بالکل نہیں پتہ، اگر مجھے پتہ ہو تو میں آپ کو اس وقت بتاؤں کہ فلاں خاتون جو ہے وہ ذائچے میں اہمیت حاصل کرے گی، لیکن جتنے میرے پاس ذائچے ہیں اس کے حوالے سے جو اپنا پی ٹی آئی ممبرز جن کے جو پی ٹی آئی سے خواتین مطلب شامل ہیں اس میں سیاسی ہیں، ان میں سے خاتون کا ذائچہ تکڑا ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب انہیں وزارت ملنے کا جو وقت ہے وہ بھی آ سکتا ہے، اور یا انہیں کوئی اہم عہدہ دیے جانے کی سمت میں باتیں ہیں۔ معذرت خواہ ہوں، انتہائی معذرت خواہ ہوں، میں کسی کا ذائچہ نہیں بیان کر سکتا، لیکن مجھے یہ اندازہ ہے۔ باقی دوستو، پاکستان کے ذائچے میں نے آپ سے عرض کیا کہ مریخ جو ہے وہ برج اکرم میں بیٹھا ہوا ہے، ایک مخفی برج ہے، ہڈن ہے، تو جو مہرے چلے مہرے ہلے اس کی باتیں آپ کو سمجھ آنا شروع ہو گئی۔ ہڈن باتیں دوستو بڑی دیر بعد سمجھ آتی ہے کہ کون کہاں ہے اور کون کہاں ہے۔ میں آپ سے ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں یہ جو کران ہو رہا ہے عطارد کا اور مریخ کا برج اکرم میں، اور ان کے ذائچے کے اس پاکستان کے ذائچے میں عقرب سے پچھلے برج میں زہرہ پہنچنے والا ہے۔ اب جب زہرہ اپنے گھر میں ہوگا، مریخ اپنے گھر میں ہوگا، عطارد مریخ کے ساتھ اپنا جو ہے کران کرے گا، تو یاد رکھیے گا کہ ڈپلیکیٹ چابی بھی ہوتی ہے، ہر تالے کی ایک چابی اصل بندے کے پاس ہوتی ہے، ایک اس لاکر کی چابی ان کے پاس بھی ہوتی ہے جو بینک کے مینیجر ہوتے ہیں یا سیکورٹی کا انتظام رکھتے ہیں۔ تو یہ بات کبھی نہ بھولیے گا کہ ذائچے میں عطارد کا اور جو مریخ کا کران ہے یہ ایک ڈپلیکیٹ چابی کی بات کر رہا ہے۔ اب وہ چابی کیا ہوتی ہے، کیا لگتی ہے، کون سا تالا کھلتا ہے، یہ آنے والا وقت انشاءاللہ آپ کو بتائے گا۔ آسٹرالوجی یہی سبق سکھا رہی ہے، اور میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ذائچے میں سب سے بڑے سیارگان آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، طاقتور ترین ستارے آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں، اور یہ اتنے طاقتور ستارے ہیں، آپ سمجھیے کہ جو لوگ اپنے گھروں کو بیچارے بے روزگار تھے، گھروں کے خرچوں سے تنگ تھے، اب یہ جو کمیونیکیشن جن کے ذائچے میں انتہائی پازیٹیو بنے گی، وہ آنے والے وقت میں اپنے گھروں کے مالک بن جائیں گے، روزگار کے مالک بن جائیں گے، اور کئی لوگ اس ملک سے باہر جائیں گے، کیونکہ ذائچے میں یورنس، نیپچون اور پلوٹو کے جو 7 نظرات ہیں، اس کے اثرات یہی باتیں بتا رہے ہیں۔ خان صاحب کے ذائچے میں جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ 11ویں خانے کا حاکم آج رات کو 11ویں خانے میں پہنچ جائے گا، اور یہاں پہ اس کی جو کمیونیکیشن ہے برج میزان میں بیٹھ کے پلوٹو کے ساتھ، پلوٹو نے سب سے پہلا ستارہ جو ویلکم کرے گا وہ پلوٹو ویلکم کرے گا۔ تو میں نے عرض کیا کہ خان صاحب کی امیدوں کے مطابق نتائج جائیں گے، انٹرنیشنل لیول پہ ان کی بات سنی جائے گی، اور جو میں نے عرض کیا کہ یہ ستارے جو تبدیلی کی سمت میں اعلان کر رہے ہیں، تو آنے والے وقت میں یہ تبدیلیاں انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گی۔ یہ جو سال 2025 ہے اور 2024، اس میں جو سیارگان آپس میں رہے، جنہوں نے آپس میں کمیونیکیٹ کیا، بہت ساری چیزیں تبدیل ہوں گی، ماضی والی کوئی بات بھی نہیں رہے گی، نئی چیزیں سامنے آئیں گی۔ آپ نے دیکھا ہماری اس پریڈکشن میں جس بندے کا بطور ایم پی اے نام تھا، ایک کارکن تھا، آج وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے بن گیا ہے۔ یہی دوستو ذائچہ اعلان کر رہا تھا کہ نئی چیزیں سامنے آئیں گی، پرانی چیز کوئی نہیں رہے گی۔ یہ ابھی نقطہ آغاز ہے، آگے آگے جیسے ستارے جائیں گے، جو چیزیں سمجھ آئیں گی، اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ہماری دوائی پولی کیور آپ کی باڈی میں موجود تمام جو انفیکشن ہے، اگر آپ کی باڈی میں ایسیڈیٹی ہے، آپ بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں اور گھبراہٹ رہتی ہے، بے چینی ہے، اپنے کام پہ کنسنٹریشن نہیں ہوتی، ان تمام حالات میں ہماری دوائی پولی کیور استعمال کر سکتے ہیں۔ خاص طور پہ وہ تمام لوگ جو کبھی بھی مطلب کوئی برگر کھائیں یا کڑھائی کھا لیں یا رچ ڈائٹ جو بھی ہے وہ لے لیں، اس کے بعد ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے،
وہ ہماری دوائی پولیو کی، اور 2 گولیاں صبح 2 دوپہر 2 شام آزمائیں، انشاءاللہ انہیں کوئی چیز بھی تنگ نہیں کرے گی، صحت ان کی بہتر ہو جائے گی، اور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ اس دوائی کو آرڈر کر سکتے ہیں۔